مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ہمارے علماء پیارے علماء ہمارے علماء پیارے علماء صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ طاہر حبیب طاہر الى الرحمن خفيفة على اللسان ثقيلة في الميزان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وعلى الميزان من الحسنات زيادة عليك هم درود شريف أو عيسى أذكار. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. عيسى أذكار أرغب ہمارے لسان سے ہونا چاہیے. ہمارے علماء پیارے علماء ہمارے علماء پیارے علماء ہیں امی اللہ کے ہمارے علماء وارث رسول اللہ کے ہمارے علماء. دنیا میں رب کی ناراضی سے یہ بچاتے ہیں رب سے معافی آخرت میں یہ دلاتے ہیں رب سے معافی آخرت میں یہ دلاتے ہیں. ہمارے